चार किलो अमा हे साचो चमे पानी पी आई घणो पी आई गल है उन सा اللہ حبیب جے محبت رکھن وارو مدینے جے تاجدار صلی اللہ تعالی سنے پیار کرن وارو مجھے آقا نسبت رکھن وارو ان ہتھر سا کرے غلط کم نہ کیو وا پیرن کم ڈھیم دے کرے چیا جنے کا پیدا تھیا باہر نہ کیا توجہ فرما ایڈی پاک دا من امر ایڈی پاک دا من بابو سونو عبد القادر جیلانی پیدا نہ تھیندو تے کیر پیدا تھی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ اے ایمان وارو وسیلے دی طلب کردا کیو وسیلے دی وڈے میں وڈو وسیلو مدینے جو سائیں ہے مسجد دے وچ اے مدینے جو سائیں نہ چھا اللہ قرب جو رب دی وحدانیت دی ویجے کرن والی ذات رسول اللہ یا ارے صحابہ کرام دے سینے میں رسول اللہ نے عشق سمایو خدا جو محبت سمائی خدا جی نسبت سمائی خدا جی اترو عشق میں محوتیا جو محبوبا کے چون لگا نہ سونا نبی جے اللہ جو پیار سے کھایو تھیو اللہ کا تھے آئے سبحان اللہ جیسا محبت لگ دیا ان کے گل ہو نہ تھا گلایو تاج سینے میں محبت رسولات نے میلاد دی محفل کی گولے وتو پرے پرے کا دوست کو دکرا ہو کے اس کا دوست علی پار کا بھی بند کرے پرے پرے یا دوست چھو آیا ہے میلاد دی محفل ذکر مصطفی بدھو میرے مدینے جو سائی اللہ راحت کرے اللہ اللہ حبیب دے محبت رکھن وارو صحابہ کو تو مجھ آقا یو اللہ کچھ جے جو قرب جے جی وحدانیت جے جی ہکڑائی تو اسا کے سکھایا اللہ اللہ رب فرمایو وے سالک عبادی انی فینی کریم او سونا نبی یہ جڑے تو کو سوال تا پوچھن اللہ کچھ یا انہاں نے کہ چو تو رب تواں دے وچو آہے سبحان اللہ تا جا سد بدھندو آ تواں جو التجا قبول کندو آ دعا گھردا قبول کندو آ پر ول یوم نوبی ایمان مضبوط رب تے آلی دا کما تھی ویندا رستہ کھلی ویندا سبحان اللہ باقی رہو مسئلہ ہی تا دعا گھردا اور دعا دعا گھردا کو پوچھا چا گری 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 تھک تھکا سے کم نہ چھو نہ چھو مجھے نبی فرمایا تھا دعا رد تھی دی نہ ہکری دعا ہتے فائدہ دی دیا نبی فرمایا تھا قیامت دی ہاڑے ودی کا فائدہ دی دی گھڑو دعاؤں گھڑا کیو گھڑیو گھڑیو حضور فرمایا تھا رب تو تے جو کا گھڑیو دعاؤں گھڑندو آ نا تے ماں رب ان کے محبوب بنائی دعا پاجو دوست بنائی دعا پاجو پر ایکڑی گل بدو فرمایا تھا لا تدعو انفسکم لا تدعو اولادکم لا تدعو احبابکم نبی صاحب فرمایا تے بد دعا پاجی لا بھی نہ کرے ماں ماں گھر کو تک دی لا کے پاڑے پٹی رو مرا مرا لالچ وارے کے دوست نہ سدبو اللہ رضا کے خاطر فرمایا تو دوست رہے نہ پٹو مجھے نبی فرمایا تو ماں رب کا عرض کیو مجھے اللہ ان کی دعا قبول نہ کر جائے جے کو پجے پیارے دوست کے پٹے دو اللہ چا کہو جی مجھے نبی دعاؤں گھری ان کی دعا کیو اولاد کے دعا کرو پان کے دعا کرو حضور پنج لا دعا گوری ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرہ حسنتا و کنا عذاب النار
حبیب جے محبت رکھن وارا وما كان الله يعذبهم وانت فيهم اے عذاب جو کو ترے جو اسی نماز رتا پڑھو اگیا نبی دی امتی نڈو گناہ کندا چھپو نازل تھی ہو یہ زمین زمین پٹے متھا اچھائیندا اوٹھ دا اوٹھ تباہ تھی ویندا پر جے اسا کا بچا پیا ہوں تو مدینے دے سائیں دے سنگ سجے شاہ کھلی چا کھلی چا کھلی چا ہاں دعا قبول جلدی تھیندی یا اللہ بدھو بولا نمبر 2 بھی تو نا تے لارو بدھو پر جلدی دعا تے قبول تھیندی یا جے محمد جو وسیلہ وٹھو بے شک پیرو پیرو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے وسیلے وٹھن وار حضرت آدم علیہ السلام تو سبحان اللہ ڈاڈھے تو سبحان اللہ آدم علیہ السلام دے جنت کا باہر آیو سر اسی میں بی بی حوا جٹا میں اللہ 370 سال کمو بیش یہ نبی سگو دعا کرندو رہو ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دعا گھری جواب نہ ملو جبل عرفان تے آئے اللهم انی اسالك بحق محمد اللہ تو کہ محمد جو صدقے معافی دے سبحان اللہ امین دادیا آواز رتو جو کھلی جو کھلی جا محبوب جو نالے ورتے اللہ فرما جبریل 370 سال کمو بیچ سجو تے ہانے نالو ان محبوب جو کیوں تھی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آ جبریل آیو آیو چا چی بخشو ما ہمنا ہمنا اللہ موکلوا کیف عرفت محمدن لم اخلقہ ان محبوب کے کی سنیا سی جو انا زمین تے محمد آیو ہی نہ ہے ڈاڈھا اج تی مولا فنفقت فیہ من روحی کا رفعت راسی رأیت مکتوبا الی العرش لا الہ الا اگر تجھے محبوب جو نالو لکھلو مو سمجھو یہ تو کہ سبنی کا ودیق پیارو رب شاہ فرماد آدم سچ تو چاہی محمد سبنی کا ودیق پیارو آدم ہی یہ غالب تھو لکھے پیدان گیا آسمان زمین سجن چندن لوہن کلمن جنتن جہنمن جبلن پرندان پرندان سمندن جمادات نباتات حیوانات کا چیز پیدا نہ کیا ہاں آدم تو کے بھی پیدا نہ کیا ہاں پر لو لو کا لما اظہرت ربوبیت ان مصطفیٰ کے نمو کے یہاں پر ربوبیت ظاہر کیا ہاں جے کو کچھ کہو آئے محمد جے کرئی کہو آئے دادیا دادیا آدم علیہ السلام جو نالو مرتو وٹھ دو ویو معافی ملندی وی
وڈے نے وڈو وسیلو مدینے جو سائیں وما کان اللہ لنذبہم وانت فیہم ہر نبی پنجے پنجے دور میں وسیلہ ورتا صحابہ کرام وسیلہ ورتا حضرت یوسف اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتو تو متے کڑی سبحان اللہ اچھا سہنو زلیخا یوسف کے کمرے میں وٹی دی تے کمرو روشن ہو سیدہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سوئی کری پیا رات جو ٹیم اما دل میں خیال پیدا کرو تے سوئی ہی پیا یوسف کے زلیخا وٹھی دی کمرو روشن تھی ویندو ہو اما رگو دل میں خیال کیو حضور جگہ دے ویرانے میں ستا پیا اللہ فرمایو جبریل جی مولا چل تو من رسول اللہ یار حضور دے دند مبارک دے وتا اکو پردو ہٹائے عائشہ کے حسن مصطفی دی خبر پئے جبریل آیو دند مبارک دے وتا اکو پردو ہٹائے ان فتن ما نور ٹپیو اما عائشہ تھی چے ما سوئی تل تھیا سوئی میں دھاگو بھی وچھی رہی ہے سبحان اللہ راجا حسینن میں حسین حبیب اللہ سبحان اللہ حسینن میں حسین حبیب اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا اللہ جے ماسا گدی چوے ہن سال مدینے ونی حسینن میں حسین حبیب اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو سونو محمد صلی اللہ سبحان اللہ کھلی کھلی گیت گا کھلی گیت گا سبحان اللہ شادی شادی حسینن میں حسین حبیب اللہ سبحان اللہ
منجو سهلو محمد صلی اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رب تالا سبحان نبی حسین حبیب اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حسن جمال محمد جو ابو بکر عمر عثمان حسن جمال محمد جو ابو بکر عمر عثمان کمی بڑیو کو صد اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نور کے نورو منی نور حسین حبیب اللہ صلی اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اجمل کعبہ اکمل کعبہ صدقہ سبحان اللہ اجمل کعبہ اکمل کعبہ صدقہ کتھے تیری سنا کتھے مہر علی نتا رب الاول مہینہ شروع دیو کیر کو پیاٹا چون ہلو مدینے باری رب الاول مدینے جو کیر ہلو مدینے سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ تا ہے دو رات تو تا کرو تا کے شمنا جا ہلو دو مدینے مدینے اسا سنی سب کے تا مدینے اب سب جو مدینے مدینے آ جا تو مدینے باقی ہو اپنا تا ہلو سبحان اللہ سلام علیکم مدینو ملاقات تھی تعارف تھی ہوا تعارف
وکھاں باد وے پجے پائرن کو پچھندو ہے تھایو تو صحیح مجھے بابے جو حال کیڑو ہے چون لگا ہے تے بابو تجھے جدائی میں روئی روئی اکھیوں اچھو تھی ہوئی ہے مصر جو بادشاہ ہوا یہ لتو چے تو بھائی رو بادشاہ سایا ڈاکٹر تھی وجو مجھے بابے دی اکھن جو علاج کرے اللہ اللہ اے حکیم تھی وجو نونا حضرت یوسف علیہ السلام کر ویو حبیب کمیسی آلا فرقوه علا وجہ ابیت بصیرا وعطونی بعالم مجمعی سبحان اللہ ابراہیم اسماعیل جبریل آجے گردن دے پئی وے ابراہیم جذبیل دے آیو کاتی کے تو چوے چھیرے کرے کاتی کے تو چوے اسماعیل جو نرم گلو آ انہ دے جلال میں آیو اللہ فرمایو جبریل فٹ دے مفاصلے دے کاتی آ گردن دے نہ پہنچے جلد میں جنت ہما تو کو کھڑ ابراہیم جے قدمن دے پہنچا اسماعیل کے تا کڈی ون اللہ اللہ جی اسماعیل نکلو آ کاتی آئی آ سیز دے گرد میں کے آئی خون جو آواز آئے ابراہیم اکھیوں جو پٹے اسماعیل بیٹھو ہے چاچا لگو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر واللہ الحمد سبحان اللہ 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 پیو تو فو یو پیو تو فو جو حضرت یوسف علیہ السلام کے باہر ہے باہر نے پائے میں تھا وجن ہوا ساری خمیسا دیکھی ابراہیم علیہ السلام پاتی ہوا خمیس اسحاق علیہ السلام وٹائی ہوا خمیس یعقوب علیہ السلام وٹائی یعقوب علیہ السلام دا پٹ یوسف علیہ السلام کے وٹھو دا وجن بابا اجازت دے اسا کھڑا ہوں یوسف جو خیال کردا سے سنے یعقوب سائیں فرمایو یوسف خوف تو تھے یوسف علیہ السلام کے متا بکڑا کھائی وجن چھا کئی ان خبر سکے پجے موج دے سا تعویذ دی صورت بنائے یوسف دے گلے میں وجھی سنیو اللہ اللہ کبھی سجو لا تھو تو ہمیں اچھایو اللہ فرمایا جبریل چل تو بن بن ہمیں تک ونی چھائے وہ جو کی قمیض تعویذ والی صورت یا کھولے کرے سنے یوسف کے پار آئے سبحان اللہ ہنے توجہ فرما نبی جی محمد ہنارو جبرائیل دی طاقت آزمائی ابراہیم دے بچن واری طاقت آزمائی اسماعیل دے کاتی واری طاقت آزمائی یوسف علیہ السلام دے کوہ دے ہن واری دیر نہ لگیا جے قدر کو اگے پہتو 70 سال جو بندا تے شرط من تو آئے بڑی جنت دے ہویو تو تو باہر آیو توجہ فرما جبرائیل علیہ السلام جو یو پرواز جبرائیل محمد جو محمد جو پرواز شاہ ہو تو ہاں اچھا بچے تو اچھا کہ رسول اللہ اج مدینے میں قبول ہے میرے شہر میں اچھے تو محمد ہو اچھے اچھے سب یہ چھوڑے چھوڑ دے یقین نہ آپ ہر عاشق ہے سبحان اللہ شریف لاتے ہیں ہمارے گھر بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ یا رسول اللہ
حبیب دے محبر کڑوارو اوا ساقی خمیس سلام پنج بھائرن کھلن کھلن از حبوب خمیسی سکھ بھی قران فرماتا ولم ما فصلت لكير قال ابوهم اني لا اجد ريح يوسف قميص كني اٹھت مصر مار حضرت يعقوب علیہ السلام کنان میں ہے نے پٹ ہے چھڑے چھڑے بابا چھو اني لا اجد ريح يوسف ما کے يوسف علیہ السلام کی خوشبو جی اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے مصر مان دے کتو مصر مان اے کنا نہ نہ تا گلا اے انی لا اج علی علی صفا یوسف یوسف دے ج دستا گی اے یوسف علیہ السلام دی خوشبو خوشبو اللہ اللہ ہو مجھے دل بھر محمد دی آواز رتھو سے پر یار خوشبو بھی نصیب دی جے کہ جڑا کو جوڑ کر جے اللہ بے نکی بانو کے خوشبو دی اگر چھڑ دا بے نکی ہے نہیں دی خوشبو محمد دی عاشق کر کے دی آمین عاشق کر کے دادا بچاؤ دادا چھ ادھرا خوشبو لباس جسم جسم نبی غلام مرحبا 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 دا نارا ہوندا پنجا تا خوش تھیندا پر آواز نہ بھاگا نبی پیار کروارو مدینے دے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم اے مستانو ان کے بے دستگیر شکار ان نالے دے کرے خدا بخش کے آمین آمین ولی نبی پیار کروارو مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پر کروارو توجہ فرما خمیس اکھن تے لگی اے یوسف جی خمیس لٹو تجھے جروارن میں کھپے پر جے قرآن کی چولی لگی اگے میں چولی کی چمی پھوکڑا لگی چھ
بے شک سچا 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 اے اے تاجا گھر اے تاجا گھر تے اپہن شروع سیمٹ